أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم أن تعدوا الأمانات إلى أهلها. ان اللہ نون مشدد پر غنہ ہوگا، اللہ کا لام اس زبر کی وجہ سے پور پڑا جائے گا، اس کے اوپر کھڑی زبر بھی ہے، ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر بھی پڑھیں گے. یا موروکم، حمزہ ساکن کو جھٹکے کے ساتھ پڑھا جائے گا، را پیش کی وجہ سے پور ہوگا، میم ساکن کے بعد حمزہ آیا ہے، یہاں پر اظہار شفوی ہوگا. نون ساکن کے بعد حروف اکفا کا تا اخفا حقیقی ہوگا. ادل دال کے پر تشدید ہے، تھوڑا سختی کے ساتھ پڑھیں تاکہ تشدید ظاہر ہو. تعد الاماناتی، اماناتی میم اور نون دونوں کے اوپر کھڑی حرکات ہے، ایک ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. الی اہلہا، یہاں پر مد منفصل ہے، تین الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، باقی کسی بھی حرکت والے حرف کو کھینچ دیں. حالف مدہ ہے، ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، وقف کی صورت میں، ملانے کی صورت میں بھی، اور یہاں پر ملانا بہتر ہے. ان اللہ یأمرکم ان تعدوا الامانات الی اہلہا وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ. وَإِذَا ذَا الِفْ مَدَّا ہے، ایک الف کی مقدار کے برابر خینج کر پڑھیں گے. حَكَمْتُمْ، میم ساکن کے بعد با آیا ہے، یہاں پر اخفاء شفوی ہوگا، یہاں پر میم کے بعد تا آیا ہے، اظہار شفوی ہوگا. بائی علین ہے، تھوڑے نرمی کے ساتھ کھینچ کر ادا کریں گے. نن ناسی، نون مشدد پر گنہ ہوگا، الف مدہ بھی ہے، ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. ان تحکمو، یہاں پر نون ساکن کے بعد حروف ایک فقط تا اخفاء حقیقی ہوگا، گنہ کے ساتھ پڑھیں گے. مو واو مدہ ہے، ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. بالعدل، دل ساکن پر قلقلہ ہوگا، لام ساکن پڑھا جائے گا، وقف کی صورت میں، ملانے کی صورت میں، اپنی حرکت کے ساتھ پڑھا جائے گا. بالعدل. وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ إِنَّ اللَّهَ نِعِمَّا يَعِذُكُمْ بِهِ. إِنَّ، نون مشدد پر گنہ ہوگا، اللہ کا لام اس زبر کی وجہ سے پور پڑا جائے گا، اس کے اوپر کھڑی زبر بھی ہے، ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. نِعِمَّا، میم مشدد پر گنہ ہوگا، ما الف مدہ بھی ہے، ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. يَعِذُكُمْ، ضا مستعلیہ ہے، پر پڑھا جائے گا، میم ساکن کے بعد با اخفاء شفوی ہوگا، ہا ساکن پڑھا جائے گا، وقف کی صورت میں، ملانے کی صورت میں، مد منفصل ہوگا، کیونکہ کھڑی زیر ہے ہا کے نیچے اور آگے حمزہ بشکل الف ہے، تو چھوٹی مد لگے گی. ان اللہ نعم ما یعظکم بہ ان اللہ کان سمیعا بصیرا. ان، نون مشدد پر گنہ ہوگا، اللہ کا لام اس زبر کی وجہ سے پور پڑا جائے گا، اس کے اوپر کھڑی زبر بھی ہے، ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر بھی پڑھیں گے. کان کا الف مدہ ہے یا مدہ ہے، ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچنا ہوگا، باقی کسی بھی حرکت والے حرف کو کھینچنا نہیں. عم بصیرا، تنوین کے بعد متحرک با آیا ہے، یہاں پر قلب ہوگا، چھوٹا سا میم دیکھ رہے ہیں آپ، تنوین کی آواز میم میں بدل جائے گی، یہاں پر قلب ہوگا، اخفاء شفوی ہوگا. سمیعا بصیرا، صاد مستعلیہ ہے، پر پڑا جائے گا.
یا مدہ بھی ہے ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر بھی پڑھیں گے اور وقف کی صورت میں وقف بالابدال ہوگا دو زبر کو بدل کر ایک زبر کے ساتھ وقف کریں گے الف مدہ بنے گا ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر وقف کریں گے اور ملانے کی صورت میں یہاں پر ادغام یرملون ہوگا ان اللہ نعم ما يعزكم به ان اللہ كان سميعا بصيرا صدق اللہ العظيم.